السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ برادرس اینڈ سسٹرس، آج ایک اور قرآن دعا سیکھیں گے۔ یہ دعا ہے ذکر خیر، کہ دنیا میں ہمارا ذکر خیر جاری رہے، لوگ اچھے نام سے یاد کریں۔ تو یہ پیاری دعا ہے، جب اہل ایمان ہمیں اچھے نام سے یاد کریں گے یہ ہمارے لیے اللہ کے ہاں بھی حجت ہوگی۔ آج یہ دعا سیکھیں گے تجوید اور ترجمے کے ساتھ۔ اسٹارٹ کرنے سے پہلے آپ سے ریکویسٹ سے درخواست ہے، چینل کو سبسکرائب کیجئے۔ تو آئیے اسٹارٹ کرتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، وجعل لي لسان صدق في الآخرين، واجعل لي لسان صدق في الآخرين، واجعل لي لسان صدق في الآخرين، واجعل لي میرے لیے پیدا فرما دے، واجعل لی میرے لیے، واجعل لی بنا دے، پیدا فرما دے، لسان صدق سچائی والی زبانیں، وہ زبانیں جو میری سچائی کی گواہی دے، فی الآخرین آنے والی نسلوں میں، ٹھیک ہے بعد میں آنے والے لوگوں میں جو ہے میرا ذکر خیر جاری فرما، لسان صدق جو میری سچائی کی گواہی دے، صدق سچائی کو کہتے ہیں، لسان زبان، ٹھیک ہے، آخرین بعد میں آنے والے لوگ۔ تو یہ دعا ہے سورۃ الشعراء، ورس نمبر 84 ہے، آپ خود بھی دیکھ سکتے ہیں، سرچ کر سکتے ہیں۔ تو دنیا میں بھی اللہ آپ کو، ہم سب کو عزتیں عطا فرمائیں۔ اصل عزت شہرت آخرت کی ہے، کہ آخرت کی عزتیں، شہرتیں، نعمتیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ سب کو عطا فرمائیں، اور دنیا میں بھی اللہ سبحانہ و تعالیٰ عزتیں اور راحتیں اور نعمتوں سے ہم سب کو سرفراز فرمائے۔ تو یہ ذکر خیر کے لیے دعا کرنا یہ کوئی بری بات نہیں ہے، اور اچھے لوگوں میں ہمارا تذکرہ ہو، بھائی وہ اچھے آدمی تھے، اچھے انسان تھے، تو اس سے جو ہے اللہ کے ہاں بھی مغفرت کے فیصلے ہوتے ہیں۔ تو یہ دعا ہے، اس کو یاد کر لیجئے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ آپ کا حامی ناصر ہو، اور دعا میں یاد رکھیں۔ نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ ملاقات ہوگی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔